السلام عليكم، آج میں آپ کے سامنے سیکرٹ کوڈ فار انفینکس کے لے کے آیا ہوں. دیکھیں کوڈ یہ ہے، دفعہ اپنے گوگل میں سیکرٹ کوڈ کے حوالے سے بتاتا ہوں. موبائل فون پہ، اینڈرائڈ موبائل فون پہ، کسی بھی اینڈرائڈ موبائل فون پہ اسے یوز کر سکے یوز کر سکیں اور پھر دیکھتے ہیں. یہ اسٹینک ہے جو اچھی آپ کو تو پتہ ہے، آپ یاد نمبر بہت پرانا ہے، 07 اسپیسیفک بہت شروع کیا تھا، 008 کا کس طرح کر دیا. یہ پورا کوڈ آپ نے انٹر کرنا ہے، میں اس وقت ڈیجٹ اس وقت بتا رہا ہوں، 0 ہارڈ کے مارے جاتے ہیں کارڈ بھر جائے انفینکس موبائل فون آیا آپ کے نمبر 5 تک نمبر انفارمیشن کوڈ اسے گوگل بھیج سکتا ہے. اچھا، ہارڈ ویئر ٹیسٹ کوڈ کا انفینکس موبائل کی کیسے چیک کرتے ہیں؟ کسی بھی ہوگا ٹرائی کر لیجیے، کسی بھی انڈرائڈ موبائل پہ سیمسنگ ہو یا انفینکس ہے یا نوکیا اوپو یا انادر موبائل، اس پہ اپلائی کیجیے گا. جو کوڈ اپلائی ہو جاتے ہیں 1 2 3 4 یہ پورا لکھے گا، میں تو صرف بزی بول رہا ہوں. اسٹار ہے 1 2 3 4 ہے بھی پورا لکھنا، میں صرف 1 2 3 4 لکھنا ہوں. جلدی جلدی ویڈیو کام نہ دوں. چیک سافٹ ویئر رننگ آف انفینکس فون ہے 0289 اور ڈیوائس آ رہی ہے 2664 ڈیوائس ٹیسٹ 16 ٹیسٹ ہے 2329 ڈیوائس والد 9 ٹیسٹ ہے 2321 ڈیوائس ٹیسٹ 22 ٹیسٹ ہے اور 1472365 کوئی جی پی ایس ٹیسٹ 1575 ورنہ کوڈ غلط ہو جائے گا. ڈیوائس پہ ٹیسٹ ہے کہ اب نیچے دیکھتے ہیں کہ سروس مینیو 001 یعنی سروس مینیو آتا ہے 2663 اسٹار ہے اسٹار ہے 2663 ہے اسٹار ہے اسٹار اس پہ ٹچ اسکرین ورژن ہوتا ہے. اچھا، سافٹ ویئر انفارمیشن فار انفینکس موبائل، اب اس کا بھی دیکھتے ہیں. یہ ہے ڈسکرپشن 4636. اچھا، اینڈرائڈ ورژن بیٹری لائف یوزیج اسٹیٹسٹکس یہ ہو گیا 2328 اس میں وائی فائی میگ ایڈریس ہو گیا ٹیٹرا 1 ہمیشہ پورٹل 1 ہے تو ٹیٹرا 1 دیتے ہیں ایف ٹی اے سافٹ ویئر ورژن اوکے ٹیٹرا 2 پورٹل آئے تو ٹیٹرا 2 کہیں گے ایف ٹی اے ہارڈ ویئر ورژن کوئی ٹیٹرا 2 کہے تو اس کے اندر پورٹل ہے 2 اینٹری کرنا ہے دونوں سے بھی ڈیجے کا نام ہے ٹیٹرا تو فور ٹائمس اینٹر ہوتا ہے اور 3264 ڈیوائس ہیں ورژن ہے اور 2327 اس میں بلوٹوتھ ڈیوائس ایڈریس 1234 ڈیوائس فارم ویئر انفارمیشن بڑے زبردست کوڈ ہے. 44336 اس میں ریئل ٹائم اور چینج اس نمبر 3497 1539 یہ شو کمپلیٹ انفارمیشن فار دا کیمرا. یہ تو بڑے زبردست کمانڈ ہے اور بیک اپ کوڈ انفینکس موبائل کا نہیں دیکھتے ہیں وہ بول نمبر کوڈ ہے اسٹار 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 ہے 2732 83 اسٹار 255 اسٹار 3282 اسٹار ہے اسٹار ہے اسٹار. تھوڑا کوئک بیک اپ اولڈ انفینکس موبائل ویڈیو بائے بڑی جہاز سے استعمال کیجیے گا یہ کوڈ. اب کیا ہارڈ ویسٹ ہارڈ ویسٹ اولڈ انفینکس موبائل یہ ہو گیا بھی اسٹار 2767 7 3 8 5 6 کمپلیٹ فون ورک ہے. یہ کوڈ بڑے سیکر کوڈ ہے، خاص طور پہ یہ بڑی زیادہ سے استعمال کیجیے گا، یہ نہ پورے فون ہی آپ کے پورا ڈاٹا اڑا دیں لنک کر دیں تھوڑا احتیاط کیجیے گا انٹری کرتے وقت. کچھ ہے نہیں تو فرسٹ ٹائم جب ڈاٹا ڈراپ ہونا چاہیے تب تب یہ کوڈ استعمال کریں. اسٹار ہے اسٹار ہے 2780 ہے اسٹار ہے اسٹار اس ٹائم کے لیے دوبارہ اٹ از اونلی موبائل ڈاٹا. یہ دو کوڈ آتے آ رہے ہیں لائک فوٹوز ایپس سیٹنگ اینڈ ایکسیٹرا، یہ دو کوڈ بہت سیکر ہیں وہ خاص ہیں اور زیادہ استعمال کیجیے گا. یہ کوڈ تو ہم دیکھ لیجیے، باقی دیکھو جو باقی بھی کوڈ نیچے آئے میں بتاتا ہوں گا. ادر سیکرٹ کوڈ انفینکس موبائل بیک اپ کوڈ ہو گیا، ہارڈ ٹیسٹ ہارڈ ریسیٹ کوڈ ہو گیا، ادر سیکرٹ کوڈ ہے. اس کے علاوہ میں تو دیکھ لیا سافٹ انفارمیشن کوڈ کا ہے، وہ ہارڈ ویئر ٹیسٹ کوڈ ہے، وہ یہ جنرل کوڈ جو ہمیں بتا رہا 06 سے نیچے کا. تو اسے اگلے کوڈ دیکھتے ہیں، بیک اپ کوڈ اور ہارڈ ریسٹ کوڈ میں نام کر دیا. اگر سیکرٹ کوڈ میں ابھی اس کا بتاتا ہوں، اگر سیکرٹ کوڈ میں اس کا اسپیشل کوڈ نکالتا ہوں
जी हम ये अदर सीक्रेट कोर्स इन्फिनिक्स मोबाइल के हैं। स्टार हैश 8255 स्टार हैश मैंने कहा चलो मैं रीड कर देता हूँ। गूगल टॉप सर्विस मॉनिटरिंग है, गूगल टॉप से ये है स्टार हैश 8351 देख लीजिएगा। इनेबल्स वॉइस डायलिंग लॉगिंग मोड होता है, 8350 होता है जिस तरह वॉइस डायलिंग लॉगिंग मोड, 5195 इस डीबग यूज़ इंटरफेस यू का यूज़ इंटरफेस 7594 चेंजिंग द पावर बटन बिहेवियर इट विल इनेबल ब्लैक पावर ऑफ। इसके बाद सबसे बात है 0808 यूएसबी सर्विस करेगा, 9090 सर्विस मोड बनाएंगे और 7284 फैक्ट्री की स्क्रीन मैं भी ट्राई करूँगा रिपोर्ट कर सकते। कैमरा फॉर्म भी स्टैंडर्ड स्टार्ट है 3497 1539 हैश कैमरा फॉर्म स्कैनर बड़ी एहतियात से बोल दीजिए। इस सारे कोड से एक दफ़ा हाँ मैं रिवाइज कर दूँ नीचे जो रास्ता था ना उसमें नीचे को जाना आप देख लीजिए कोड देख लीजिए कोड डिस्क्रिप्शन सारी मेंशन है बैकअप मोबाइल वीडियो लंबी नहीं होगी बस ये इंफिनिक्स मोबाइल भी मैंने बनाए सुपर कोर्स फॉर इंफिनिक्स मोबाइल। होप यू लाइक माय वीडियो, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल। ये था वीडियो पसंद आएगी और कुछ है भी फिनिश डॉट इन जहाँ